आज़ाद नशे की हालत में फंसी को वार्न करता हुआ बोला। फंसी अपने होंठों पर उंगली रखकर खामोशी से सआदतमंदी का इजहार करता हुआ पीछे होकर बैठ गया। आज़ाद ने अपने लिए एक और पैक बनाया। आज तुम दोनों को एक राज की बात बताता हूँ। जब मैंने पहली दफ़ा देखा तो वो पहले यहाँ आई और चिपक कर रह गई। आज़ाद अपनी कनपट्टी पर उंगली मारकर उंगली को घुमाता हुआ बोला। फिर वो अपनी उंगली दिल की तरफ ले आया। उसके बाद यहाँ और अब वो हर जगह दिखती है। यार वो देख, अभी भी सामने खड़ी है। आज़ाद अब अपने सामने दरवाजे की तरफ उंगली से इशारा करता हुआ बोला। फसीर मुकर्रम दोनों बेवकूफ़ों की तरफ दरवाजे की तरफ हनैन को ढूंढने लगे। बहुत बेबसी महसूस हो रही है यार मुकर्रम। 3 दिन से मैं उसे बहुत शिद्दत से याद कर रहा हूँ मगर वो सामने नहीं आ रही। इस वक्त वो बहुत ज़्यादा नशे में था। इतना कह चलने के लिए कदम भी उठाता तो लड़खड़ा के गिर पड़ता। अबे साले, डरा क्यों रहा है तू? अभी तो कह रहा था कि दरवाजे के पास खड़ी है। फंसी नशे में बंद होती आंखें खोलकर आज़ाद को देखता हुआ पूछने लगा। नहीं समझोगे तुम दोनों, कोई भी नहीं समझेगा, कोई नहीं समझ सकता। आज़ाद इन दोनों की तरफ देख कर बोला। दोबारा सोफे के पीछे सर टेक कर अपनी आंखें बंद कर ली। मैं समझ गया बेटा, तुझे कौन सा मर्ज लाहक हो गया है। ए फंसी, बहुत सीरियस कंडीशन है इसकी, कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। साले, ये दोस्त है अपना। मुकर्रम फंसी को देखता हुआ बोला। फिर अपने ड्राइवर को कॉल करके आज़ाद के फ्लैट पर बुलाया ताकि ड्राइवर इन दोनों को इनके घर छोड़ सके। वाइट कलर की मैक्सी जिस पर सिल्वर और गोल्डन कलर का काम हुआ था, उस पर रेड कलर की लिपस्टिक लगाई वो बेहद हसीन लग रही थी। यह ड्रेस उसने नवीन के साथ जाकर 4 दिन पहले ख़ास आज के फंक्शन के लिए लिया था। आज उसने नवीन से ज़िद करके फ़र्स्ट टाइम मेकअप भी करवाया था। इस वक्त हनैन नवीन के दोनों ही ब्यूटी सैलून में मौजूद थी। नवीन पर्पल और आसमानी कलर की मैक्सी में खुद भी बहुत प्यारी लग रही थी मगर हनैन को देखकर बेसाख्ता उसका दिल चाहा कि वो अपनी बहन की नज़र उतारे। ये गलत बात है छोटी, आज की VIP गेस्ट मैं हूँ मगर मुझे लगता है सबकी नज़रें तुम पर से हटेंगी नहीं तो कोई मुझे देखेगा। नवीन मुस्कुराती हुई उसे प्यार से देखती हुई बोली। सबके बारे में तो ऐसा नहीं कह सकते, अलबत्ता सर की नज़र सिर्फ आप पर ही टिकी रहेगी, इतना मुझे मालूम है। हनैन की बात सुनकर नवीन मुस्कुरा दी। चलो अब बाकी की बातें कार में कर लेना, ड्राइवर आ गया है हमें लेने। नवीन मुकम्मल तैयार हो चुकी थी तभी हनैन से बोली। ऐसे मत बोलें आप ही, अभी मेरा हेयर स्टाइल बाकी रह गया है। हनैन नवीन को बताने लगी। फ़नी शाहनवाज 2 बार कॉल कर चुके हैं और हम ऑलरेडी लेट हो चुके हैं। वहाँ सारे गेस्ट आ चुके हैं, बस हमारा ही इंतज़ार हो रहा है। वैसे भी बाल खुले भी ज़्यादा सूट करेंगे, अब चलो बस। नवीन के पास शाहनवाज की 2 बार कॉल आ चुकी थी। उसने ड्राइवर भेज दिया था ताकि वो इन दोनों को होटल ले आए जहाँ आज बड़े पैमाने पर तकरीब अरेंज की गई थी। आप ही आज पहली दफ़ा तो आपने इतना तैयार होने दिया है, प्लीज़ ज़्यादा देर नहीं लगेगी, सिर्फ 15 मिनट लगेंगे। हनैन ज़िद करती हुई बोली। अभी 20 मिनट का रास्ता भी तय करना है हनी। ठीक है, मैं ड्राइवर के साथ जा रही हूँ, तो मुझे छोड़कर तुम्हें दोबारा लेने आ जाएगा। तब तक तुम कंप्लीट तैयार हो चुकी होगी। सेल फ़ोन है ना तुम्हारे पास? नवीन ने खुद ही हल निकालते हुए कहा। वो हनैन का दिल भी नहीं तोड़ना चाहती थी क्योंकि हनैन को सुबह की फ़्लाइट से पिंडी रवाना होना था और आज की रात सालिया के पास उसके यहाँ स्टे करना था। मगर नवीन का शाहनवाज़ के पास भी पहुंचना ज़रूरी था, इसलिए वो ड्राइवर के साथ निकल गई। एक्सक्यूज़ मी हनैन, आपका ही नाम है? रिसेप्शन पर बैठी हुई लड़की हनैन के पास आकर पूछने लगी, जिस पर हनैन ने इकरार में सर हिलाया। आपका ड्राइवर आ गया है, वो आपको बुला रहा है भाई। वह लड़की हनैन को ड्राइवर का मैसेज देने लगी। हनैन ने मोबाइल में टाइम देखा। अभी मुश्किल से 10 मिनट ही गुजरे थे और उसके मोबाइल पर ड्राइवर की कोई कॉल भी नहीं आई थी। वह कन्फ्यूज़ होकर पार्लर से बाहर निकली। सामने एक लड़का खड़ा था जो किसी से मोबाइल पर बात कर रहा था। हनैन को देखकर उसने एक नज़र दोबारा अपनी मोबाइल की स्क्रीन पर डाली, फिर दोबारा हनैन को गौर से देखने लगा। चलिए मैम, आपका वेट हो रहा है। वो लड़का हनैन के पास आकर कहने लगा। मगर तुम कौन हो? तुमने तो हमें पिक नहीं किया था। हनैन कन्फ्यूज़ होकर बोली। मैं उन्हीं का ड्राइवर हूँ सर, शाहनवाज़ ने ही मुझे यहाँ आपके लेने के लिए भेजा है। वह 4 कदम के फासले पर खड़ा हनैन को बोलने लगा। रुको ज़रा, मुझे बात करने दो। हनैन अपना मोबाइल क्लच से निकाल कर नवीन को कॉल करने लगी। तभी वो लड़का हनैन के करीब आया। होशियारी दिखाए बगैर खामोशी से कार में बैठो। हनैन ने अपना सर नीचे करके देखा। उस लड़के के हाथ में पिस्तौल थी जिसका रुख हनैन के पेट की तरफ था। हनैन खौफ से उसका चेहरा देखने लगी। ड्राइवर के चेहरे पर बिल्कुल संजीदगी तारी थी।
پارلر کے گیٹ پر گارڈ بھی موجود تھے، مگر اتنے قریب پسٹل دیکھ کر حنان کی ہمت نہیں ہوئی وہ پیچھے مڑ کر گارڈز کو دیکھتی یا پھر کوئی بھی آواز نکالتی، اس لیے خاموشی سے چلتی ہوئی اس کار کی طرف آئی جس کی طرف اس ڈرائیور نے اشارہ کیا تھا۔ ڈرائیور اس کے پیچھے ہی چل رہا تھا۔ ڈرائیور نے کار کا دروازہ کھولا تو حنان اندر بیٹھ گئی۔ جیسے ہی ڈرائیور نے کار کا دروازہ بند کیا وہ پھرتی سے دوسری سائیڈ کا دروازہ کھول کر باہر نکلنے لگی، مگر دروازہ لاک تھا۔ زیادہ چالاک بننے کی ضرورت نہیں ہے، خاموشی سے بیٹھی رہو، وہ لڑکا ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ کر پیچھے مڑ کر حنان کو دیکھتا ہوا کہنے لگا۔ دیکھو تمہیں جتنے پیسوں کے لیے کام کر رہے ہو میں تمہیں اسے دگنی قیمت دوں گی، پلیز مجھے جانے دو۔ حنان پریشان ہو کر اس لڑکے کو دیکھتی ہوئی بولی۔ اس لڑکے نے اپنے پاکٹ سے رومال نکالا اور حنان کے ہاتھ پکڑنے سے پہلے اس کی ناک پر رکھ دیا۔ اس کے بعد حنان ہوش و خروش سے بیگانہ ہو گئی۔ ڈرائیور کے موبائل پر کال آنے لگی جسے اس نے ریسیو کیا۔ جی سر، کام ہو گیا ہے، میں میڈم کو لے کر 15 منٹ کے اندر فلیٹ میں پہنچ رہا ہوں۔ فلیٹ کے بیسمنٹ میں مسلسل چکر کاٹتا ہوا اذہان واجد کا انتظار کر رہا تھا۔ واجد نے جب بتایا کہ وہ حنان کو لے کر پہنچنے والا ہے تب سے اذہان بیسمنٹ میں چکر کاٹتے ہوئے ہر 2 سے 3 منٹ بعد ایک نظر کڑائی پر بندھی ہوئی رسٹ واچ پر ڈالتا۔ واجد کی کار بیسمنٹ کے اندر داخل ہوئی تو اذہان نے سکون کا سانس لیا۔ تم تو 15 منٹ میں آنے والے تھے، 10 منٹ اوپر کیسے لگے؟ واجد کار سے نکل کر اذہان کے پاس آیا تو اذہان اس سے پوچھنے لگا۔ سر، مین روڈ پر کافی ٹریفک تھا، وہاں سے آنا تھوڑا رسکی تھا، اس لیے تھوڑے لانگ روڈ سے آیا ہوں، واجد اذہان کو بتا رہا تھا، مگر اذہان کی نظر کار میں بے ہوش بیٹھی حنان پر تھی جس کا سر سیٹ سے نیچے ڈھلک رہا تھا۔ واجد نے اذہان کی نظروں کا تعاقب کر کے کار کا دروازہ کھولا۔ وہ حنان کو اٹھانے لگا تب اذہان سخت لہجے میں بولا، ہاتھ مت لگاؤ اسے واجد۔ واجد سیدھا ہو کر اذہان کو دیکھنے لگا جس کی پیشانی پر ناگوار بال اچانک نمودار ہوئے۔ سر، میں تو ہیلپ کر رہا تھا۔ واجد گلا کھنکھار کر اپنی صفائی پیش کرنے لگا۔ میں نے تم سے مدد مانگی، صرف وہ کام کرو جو بولا جائے۔ اذہان بولتا ہوا کار کے پاس آیا اور بے ہوش پڑے حنان کے وجود کو اپنے بازو میں اٹھاتا ہوا اسے لفٹ تک لایا۔ فلیٹ کا لاک واجد نے کھولا تھا تو اذہان حنان کو لے کر اندر داخل ہوا۔ جاؤ واجد، باقی کے کام مکمل کرو اور اب کی بار دیر نہیں ہونی چاہیے، اور اپنے موبائل سے حنان کی تصویر بھی ڈیلیٹ کرو۔ اذہان واجد کو دیکھتا ہوا آرڈر دینے لگا۔ واجد یس سر کہہ کر فلیٹ سے نکل گیا۔ اذہان حنان کو بیڈ روم میں لا کر بیڈ پر لٹا چکا تھا۔ حنان کا کلچ اپنے پاس رکھ کر وہ باہر کا دروازہ بند کر کے فصیح اور مکرم کو کال کرتا ہوا بیڈ روم میں آیا۔ حنان آنکھیں بند کیے بیڈ پر لیٹی ہوئی ابھی بھی بے ہوش تھی، مگر ساتھ ساتھ وہ اذہان کے ہوش بھی اڑا رہی تھی۔ اذہان نے فرسٹ ٹائم اسے اتنا تیار سجا سنورا دیکھا تھا۔ بیڈ پر حنان کے پاؤں کے پاس بیٹھ کر وہ حنان کے پاؤں میں موجود سینڈل کے اسٹیپ کھولنے لگا۔ دیکھا اپنی ضد کا انجام، یہ ہوتا ہے بات نہ سننے کا نتیجہ۔ کتنے پیار سے سمجھا رہا تھا، بات سن لو میری، اب اس طرح کتنا برا فیل کرو گی ہوش میں آ کر، مگر کوئی دوسرا آپشن بھی چھوڑا نہیں تم نے، تمہاری بہن نے، میرے باپ نے، خود تم نے۔ اذہان حنان کے بہت قریب آ کر اس کا چہرہ دیکھتے ہوئے باتیں کر رہا تھا۔ اس کی نظریں کبھی حنان کے ہونٹوں کا فوکس کرتی تو کبھی گردن سے نیچے بھٹک کر خوبصورت ابھار پر ٹھہرتی۔ وہ حنان کا ملائم گال پر انگلیاں پھیرتا ہوا اس کے ہونٹوں پر جھکنے والا تھا تب ہنی نے آنکھیں کھولی۔ اذہان کو اپنے اتنے قریب اپنے اوپر جھکا ہوا دیکھ کر وہ اس کے سینے پر اپنے دونوں ہاتھ رکھ کر پوری قوت سے اسے دھکا دیتی ہوئی ایک جھٹکے سے اٹھ کر کھڑی ہوئی۔ اذہان کا چہرہ دیکھ کر لمحے بھر کو لگا تھا حنان کو یہ سمجھنے میں کہ پوری کہانی کیا ہے۔ حنان تیزی سے بیڈ روم کے دروازے کی طرف بھاگی اور زور زور ہینڈل گھما کر دروازہ کھولنے کی کوشش کرنے لگی۔ اب یہ دروازہ تب کھلے گا جب میں چاہوں گا، اذہان بیڈ سے اٹھ کر حنان کے پاس آتا ہوا بولا تو حنان مڑ کر اذہان کو دیکھنے لگی۔ تم میرے ساتھ کچھ غلط نہیں کر سکتے اذہان، پلیز مجھے یہاں سے جانے دو، حنان چیختی ہوئی بولی تو اذہان نے حنان کے قریب آ کر اسے بازو سے پکڑا۔ آج میں تمہاری ایک نہیں سنوں گا، نہ تمہارے یہ آنسو کام آئیں گے، نہ ہی تمہاری التجائیں کام آئیں گی، آج صرف وہی ہوگا جو میں چاہوں گا، اذہان اٹل انداز میں بولتا ہوا حنان کو واپس بیڈ کی طرف لایا اور بیڈ پر دھکا دیا۔ حنان بیڈ پر جا گری۔ جب ڈرائیور حنان کو لینے گیا دوبارہ بیوٹی پر پہنچا تو معلوم ہوا وہ 5 منٹ پہلے کسی اور کار میں نکل چکی ہے۔ ڈرائیور نے یہ خبر موبائل پر شاہنواز کو سنائی۔ شاہنواز نے فوری طور پر یہ بات نوین کو نہیں بتائی بلکہ ڈرائیور کو فوراً اذہان کے بارے میں معلوم کرنے کے لیے بھیجا کہ وہ اس وقت کہاں پر موجود ہے، کیونکہ اذہان خود شاہنواز کی کال ریسیو نہیں کر رہا تھا، جبکہ دوسری طرف شاہنواز نوین کو مسلسل بہلائی جا رہا تھا کہ حنان ٹریفک میں پھنسی ہوئی ہے
تھوڑی دیر میں آ جائے گی۔ مگر جب مزید 1 گھنٹہ گزر گیا اور حنان کا کچھ معلوم نہیں ہوا، نہ ہی ڈرائیور نے واپس آ کر کوئی خبر دی، تو شاہنواز بھی پریشان ہو گیا۔ شاہنواز 1 گھنٹے سے اوپر ہو چکا ہے، حنان کیوں نہیں آئی؟ پلیز معلوم کریں نا میری بہن کا، اس کا موبائل کب سے آف جا رہا ہے۔ نوین اب روتی ہوئی شاہنواز سے بولی، نوین تم دیکھ تو رہی ہو میں مسلسل ٹرائی کر رہا ہوں، پلیز اس طرح اپنے چہرے سے پریشانی شو مت کرو، یہاں پر گیسٹ موجود ہیں اور نہ ہی اپنے دماغ کو دکھاؤ۔ حنان کا بھی تھوڑی دیر میں معلوم ہو جائے گا، شاہنواز نوین کو دلاسا دیتا ہوا کہنے لگا، مگر جیسے ہی اس کی نظر انٹرنس پر پڑی تو ٹکی کی ٹکی رہ گئی۔ آزاد بلیک ڈنر سوٹ میں ملبوس، پینٹ کی پاکٹ میں اپنے دونوں ہاتھ ڈالے چلتا ہوا اسی کی جانب آ رہا تھا۔ اس کے چہرے پر مسکراہٹ تھی، چال میں غرور، جسے دیکھ کر شاہنواز کا خون کھولنے لگا۔ شاہنواز کی طرح نوین بھی آزاد کو دیکھ رہی تھی۔ بہت بہت مبارک ہو ڈیڈ، زندگی میں ایک اور نیا ہمسفر۔ میں دعا تو نہیں دے سکتا کہ یہ سفر آگے چل کر آپ کی زندگی خوشگوار بنائے، مگر تھوڑی سی امید ضرور دلا سکتا ہوں۔ ویسے آج کے دن اس پرمسرت موقع پر میں آپ دونوں کے لیے ایک پریزنٹ سرپرائز گفٹ لایا ہوں، امید ہے آپ دونوں کو پسند آئے گا۔ آزاد اپنے چہرے پر مسکراہٹ سجائے شاہنواز کو دیکھ کر کہہ رہا تھا۔